بسم الله الرحمن الرحيم. صحابہ کو تکلیف دینا، ان کا تذکرہ برا کرنا، نعوذ باللہ ان کے بارے میں زبان درازی کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ایک شخص نے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں کوئی الفاظ بولے، فرمایا تو نے مجھے تکلیف دی ہے. انک قد اذیتنی، کہ اللہ کے رسول میں نے تو کبھی تکلیف دینے کا ارادہ ہی نہیں کیا. فرمایا من آذا علیا فقد آذانی، جس نے علی کو تکلیف دی اس نے مجھے ہی تکلیف دی. من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین، جو صحابہ کے بارے میں زبان کھولتا ہے اس پہ اللہ کی بھی لعنت، اللہ کے کروں فرشتوں کی بھی لعنت اور پوری کائنات کی لعنت. واللعنة والطرد من رحمت اللہ، واللعنت سے مراد ہے اس پہ اللہ کی طرف سے پھٹکار پڑی ہے، اللہ سے دور ہو گیا ہے.